انہوں نے سیدنا شاہد نے آدم کو وصیت فرمائی کہ جب میں فوت ہو جاؤں مجھے خود اپنے ہاتھوں سے قبر میں اتار دا. جنازہ ہوا خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کا. خواجہ نظام الدین اولیاء کو لحد مبارک میں اتارنا ہے. شاہد نے آدم قبر میں اترے اگلے جملے پہ چپ نہ رہنا خس کھا کے گر پڑے. لوگوں نے باہر نکالا بولے شاہ رخ نے عالم کیا غم گرمی کیا خوف قبر کا جو گر پڑے. کہنے لگے نہ غم ہے نہ خوف ہے نہ گرمی ہے نہ گھبراہٹ ہے. بولے پھر کیے کیوں. کہنے لگے خدا کی قسم مجھ سے پہلے قبر میں مدینے والے تشریف میرا ہے میں خود اسے اپنے ہاتھوں سے قبر میں اتاروں گا. سنیو اگر نظام الدین اولیاء ساری زندگی وفا کر جائے پیار کر جائے میلاد مناتا رہے چندے لگاتا رہے تو جب قبر میں اتارنے کا وقت آئے مصطفیٰ خود آ سکتے ہیں تو ماننا پڑے گا جو میلاد سجاتا ہے سرکار. ہاتھ جوڑے کہنے لگی لجپال گزرتے ہیں گزرتے ہیں. میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا اچھا ٹھیک ہے کلمہ پڑھ. اس نے کلمہ پڑھا کہا صبح کی تیاری کر کر تیرے گھر میں آئے. جنا اسی بولے دعا کرو شرفی نور شریف مہینے میں چودہ کی سرکار کا پھیرا ہو جائے. کہنے لگی ٹھیک ہے صبح اٹھی ہے ادھر میری طرف دیکھ گھر کو صاف کر رہی ہے تلو دیوار گلیاں صاف کر رہی ہے دریاں بچھا رہی ہے پتھر لگا دیے چٹانیں بچھا دی اور زبان پر ایک ہی جملہ میرے سرکار آتے ہیں میرے سرکار شیطان ہے سنی ہے جو پریشان ہے کسی نہیں میرے سرکار آتے ہیں شوہر باہر آیا کہنے لگا خیر ہے یہ نیا سوٹ یہ دریاں یہ صفائی یہ خوبصورت لباس. اس نے کل رات کی دعوت دیتی ہے پڑھایا اور کہنے فرمانے لگے آج تیرے گھر میں ہم نے چٹائیاں بچھا رہی ہوں. اچھا یہ بات بتا یہ تیرے ہاتھ میں تھیلا ہے سوچ کے بولو سوچ تیرے ہاتھ میں تھیلا ادھر رکھ کے کدھر. کہنے لگا وہ تجھ سے چھپانا کیا ہے پردہ تو اٹھ چکا ہے. سن جس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کو تجھے کلمہ پڑھایا ہے نا اور تُو نے دعوت پیش کی ہے انہوں نے کرم فرما دیا ہے اسی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بھی کلمہ پڑھا دیا ہے. ایسا کر تو گھر کو سجا میں لنگر میں لے جا رہا ہوں. تو کہنا پڑے گا جشن سہنے دے منائے دے جشن سہنے دے ہم جشن کیوں
مانتے ہیں کہ حضور خوش ہو رہا ہے. اس لیے آپ نے سات کو رکھا کیوں رکھا کہ حضور خوش ہو جائے, آپ نے پانچ کو رکھا حضور خوش ہو جائے, کسی نے کوئی ٹیپ لی کسی نے کوئی ٹیپ لی, حضور خوش ہو جائے میلاد منانا ہے. توجہ ہے, ایک سونے کے صحابی نے سوچ کے بہت سوچ کے وہ ہر روز نیا چٹا سوٹ پا کر ڈال کر پہن کر حضور کے سامنے آتے ہیں, تو سامنے جو بنی ہوئی گراؤنڈ مسجد نبوی شریف کا آخا تھا ملنا شروع کر کدی آؤں کدی آؤں. ہر روز نیا چٹا سوٹ, ایک دن مولا علی ہر روز نیا سوٹ پہن کے آتا ہے چیتا مٹی میں بھر کے چلا جاتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے, کہنے لگے علی ایک گل دس, جدو میں مٹی کے بلنا ہوں تو سرکار کی کر دے نہیں اگلے جملے سے چپ نہیں دے رہے ہیں, توجہ رکھیو. کہنے لگے کہ جب میں مولا مٹی میں لگ پگ ہوتا ہوں, میں مچلتا ہوں, میرے کپڑے بھر جاتے ہیں, تو جب میں ملتا ہوں کہ سردار صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ کہنے لگے مولا علی علیہ السلام اس وقت میرے نبی بڑا مسکرا رہے ہوتے ہیں. کہنے لگے علی میں یہی بس چاہتا ہوں کہ میرے سرکار مسکرا رہے ہیں. منا رہے ہیں کہ سرکار خوش ہو جائے. شیخ ابو الحق محدث دہلوی جس نے ابھی تک ادھر بیعت نہیں لگایا، آج لے چوں میں بیعت لگا کے آنا، جس نے ابھی تک جھنڈا نہیں لگایا، آج لے چوں میں تک نہیں، آج شام تک جھنڈا لگا لو. شیخ عبد الرحمن سے دہلوی رحمت اللہ علیہ کو خواب کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی. آقا کی عقل یہ چھوڑو تو جھنڈیاں لگاتے ہیں، اون بھی نہ تو لائے تو نہ پھر تو کیوں نہیں سمجھا. کہنے لگے آقا ہی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو لوگ اپنے کروں میں میلاد سجاتے ہیں، جھنڈیاں لگاتے ہیں، ان کو میں لگاتے ہیں، لوگوں کو بناتے ہیں، آقا ان کے بارے کیا خیال ہے؟ یہ چاہیے ہے. جو مجھ سے خوش ہوتا ہے میں بھی اس سے خوش ہوتا ہوں. میلاد منانا کوئی چھوٹا کام نہیں ہے. میں ایک جملہ دے رہا ہوں, سب سے پہلے میلاد نبیوں میں سے سب سے پہلے میلاد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے منایا. ہر نبی نے میلاد منایا ہے, لیکن میں ابراہیم علیہ السلام کی بات کر رہا ہوں. کھانا کعبہ تبھی ہوا, توجہ ہے, باپ بیٹے نے نوکری کی اللہ کے گھر کی, کھانا کعبہ تبھی ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ابراہیم علیہ السلام اب آپ نے میرا گھر بنا دیا ہے, اب مانگیے کیا مانگنا ہے. میں قرآن سے میلاد پڑھنے لگا ہوں کہ میلاد تو یہی نہ اب مجھے بلاتے ہیں, کسی عالم کو بلاتے ہیں, نہ خاں کو بلاتے ہیں, تو وہ یہی کہتا ہے کہ حضور آتے, حضور کے دندان مبارک کیسے ہیں, حضور کے دبائے مبارک کیسے ہیں, حضور کی سلم مبارک کیسی ہے, حضور کے دستی انور ایسے ہیں, حضور کے نالین پاک کیسے ہیں, حضور کا امامہ پاک کیسا ہے, حضور کی تاری مبارک کیسی ہے, حضور کی ناک مبارک کیسی ہے. اس کو کہتے ہیں میلاد منانا, ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی انداز میں کرنا اس کو میلاد کہتے ہیں. آئیے, جب رب نے فرمایا نا ابراہیم مانگیے کیا مانگنا ہے, تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہی کہا مولا میری نسل میں جنتی پیدا کر دے, مولا مجھے اتنا عطا کر دے, مولا اسماعیل علیہ السلام کی نسلوں میں ایسا کر دے ایسا کر دے. آئیے قرآن سے پوچھے, کعبے کی تعمیر کی مزدوری کے بعد جب اللہ نے فرمایا ابراہیم مانگیے کیا مانگنا ہے, تو ابراہیم نے کیا مانگا؟ آئیے بسم اللہ الرحمن الرحیم, پہلے جملے پہ آپ سمجھ جائیں گے جو اہل علم بیٹھے ہیں, ابراہیم علیہ السلام نے کیا مانگا؟ ہاتھ اٹھائے, فرمایا ربنا فبعث فیہم رسولا. کیا مانگ رہا تھا؟
हाथ उठा कर हंस किया रब्बना बबअत फीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका मस्तूरी दे दी है। अगर मुझे मस्तूरी के बदले राजी करना चाहता है अल्लाह मेरी एक ही बात है, एक ही बात है रब्बना बबास की हिम्मत रसूला अल्लाह अगर काफे की मस्तूरी देना चाहता है, अगर काफे की तमीर के बदले मुझे राजी करना चाहता है वापस भी मिलाद मनाया तो कलमा पढ़ के मिलाद पे फतवे लगाए
انبیاء نے میرے آقا علیہ السلام کا میلاد منایا، تو چنیا لگانے والوں کو شرک اور بدعت کے فتوے دے. حضرت داؤد علیہ السلام جو اللہ کے خلیفہ اللہ نے ایک دن اپنی ساری امت کو قوم کو جمع کیا، کہنے لگے اج میں بڑا سونا ذکر کرنا ہے. میرا مزہ خراب کیا آپ نے. پھر سنیے، حضرت داؤد خلیفۃ اللہ علیہ السلام نے اپنی قوم کا جمع کیا، کہنے لگے میری قوم آج میرے دل میں ایک مضمون جوش مار رہا ہے، میں نے ایک سونے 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 کا ذکر سنا رہا ہوں. قوم جمع ہوئی، قوم نے کہا داؤد علیہ السلام آپ خود نبی ہیں، آپ خود خلیفۃ اللہ ہیں، آپ نے کس کا ذکر سنانا ہے؟ حضرت داؤد علیہ السلام نے پہلا جملہ کہا، 132 کتابوں کے حوالے سے فقیر بات کر رہا ہے. میلاد منانا پرندیوں کا کام نہیں، میلاد منانا سنیوں نے ایجاد نہیں کیا، سب سے پہلے میلاد میرے رب نے منایا ہے. حضرت جبرائیل نے بھی جھنڈا لگایا، میلاد شرک نہیں، میلاد بدعت نہیں. شرک اس کو کہتے ہیں جو اللہ سے کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائے، لیکن ہم یہ نہیں کہتے ہمارے نبی خدا ہے، ہم کہتے ہیں جیسے ہیں میرے سرکار ہیں. ذکر کر رہا ہوں، کہنے لگے اللہ کی قسم جمعے کے بعد حوالہ میرے گھر پہ ساری کتابیں نہ دیکھا، اگلے جمعے ادھر بیٹھنے نہ دینا، میں کوئی للیوں کا پال نہیں، نوکر سیدہ زہرا پاک کا. میری طرف کے جملہ سنیے گا، حضرت داؤد علیہ السلام نے پہلا جملہ فرمایا، کہنے لگے سنو اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جیسا پوری کائنات میں کوئی نہیں، مجھے اتنا تو کہنے دیجیے جس کو نبی کہتے ہیں، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ جیسا پوری کائنات میں کوئی نہیں ہے. حضرت داؤد علیہ السلام سے سوال کیا گیا وہ کون ہے؟ حضرت داؤد علیہ السلام نے میلاد کا اگلا جملہ پڑھا، آیا ہے میں نہیں سمجھتا آپ چپ رہے، کہنے لگے سنو وہ ہے جن کے پسینے سے بھی خوشبو. ارے ابھی نبی آئے نہیں، ابھی نبی علیہ السلام چلوا کر نہیں ہوئے. حضرت داؤد علیہ السلام بتا رہے ہیں کہ وہ جو آخری نبی ہیں، جب ان کو پسینہ آئے گا پسینے سے بھی خوشبو. مجھے نہ بڑا جملہ کہ نہ دوسری اوٹی بڑی آواز نہیں کرتی، میں پھر کوشش کرتا ہوں. حضرت داؤد علیہ السلام کہنے لگے وہ نبی ایسے ہوں گے جن کے پسینے سے بھی خوشبو آتی ہوگی. پھر اٹھ کے کھڑے ہوئے داؤد علیہ السلام، کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں بھی آپ کا ذکر میلاد کرتا رہوں گا جب تک میری زندگی ہے. یا رسول اللہ جس جس کے دل میں ایمان ہے، میں نہیں کہہ رہا داؤد علیہ السلام کہہ رہے ہیں، جس جس کے دل میں ایمان ہے وہ قیامت تک میرے نبی کا میلاد مناتا. تو نبی کہیں آپ جیسا کوئی نہیں، ہم کہیں آپ جیسا
ऐसा कोई नहीं शर्क का फतवा, पता ये चला जो हमारा अकीदा है वो रब ने अता किया जिब्रील को, जिब्रील ने अता किया सहाबा को, सहाबा के जरिए हमारे तक ये पैगाम पहुंचा क्या या मुस्तफा मियां मोहम्मद बख्श ने तो जुमलों में कह दिया था सोच के बोलो, सोच के बोलो, मियां साहब फरमाते ने से खावा मैं आप जैसी का पाया
کام ہے تھوڑا ہو رہا کیا یہ
मिला ना सकते कहीं ये ना हर बता बोलती है मैं एक जुमला को तो गुस्सा नहीं कर जिसको घर में दूसरी मरतबा सादा नहीं मिलता वो भी नबी के मिलाप पे जश्न के चले उंगलियां उठा रहा होता है। अरे सबर के बात करके बारे का ही सारे तमाम है ना पढ़ना शिर्क बिदत नहीं है। हदीस बुखारी की है शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर ताहुल कादरी साहब ने इसको मिलादुन नबी के अंदर 23 किताबों के हवाले से लिखा है। मैं जुमला दूं तो आपकी आवाज आई हूँ वो टाइम हो गया जी पढ़ना शुरू किया हाथ उठाए कहा है अल्लाह इसने मेरी नात पढ़ी है या मैं मुझे मजाक करा करना अल्लाह इसने मेरी नात पढ़ी है ना इसका मुंह हमेशा सलामत रखना। एक साल गुजरा दो साल गुजरे 20 साल गुजरे 80 साल गुजरे 90 साल गुजरे 100 साल की उम्र पाई नाबका जाती ने तवज्जो रखिएगा सहाबा कहने लगे नाबका जाती ना तू मसवाक करता है ना तू पुत परेश करता है ना कोई तातर मारता है तेरे दांत चांदी की तरह चमक रहे हैं 100 साल की उम्र में एक भी नहीं गिरा कहने लगे कमाल मेरा नहीं ना तो मुस्तफा की बड़ी नफरे का शुरू करूंगा अल्लाह अमल की तौफीक।